अजीज़ दोस्तों, मोहतरम नाजरीन, मैं हुसैन अंदरयास हूँ और खुदावन का मशकूर व ममनून हूँ एक और दिन के लिए, एक और मौके के लिए, एक लम्हे के लिए, इस नए हफ्ते के लिए, इस नए बुधवार के लिए जो खुदावन ने मुझे मेरी ज़िंदगी में अता फरमाया, ताकि मैं खुदावन के हुजूर सर बसजदा होकर कहूँ, ऐ खुदावन, मैं तेरा मशकूर व ममनून हूँ। क्या आपने गुमशुदा बेटे की कहानी किताब मुक़द्दस में इसका मुतालिया किया है? गुमशुदा बेटा जिसने आकर अपने बाप से कहा कि अब्बा, मुझे मेरे हिस्से का जो मीरास है वो दे दो, मैं अलग होना चाहता हूं। कोई बाप ऐसा नहीं चाहता कि उसका बेटा, उसका औलाद या बेटी उससे अलग हो जाए। ये रहमदिल शख्स, मेहरबान शख्स, मेहरबान बाप, न चाहते हुए भी उसने उस बेटे को इजाजत दी और उसके विरासत का जो हिस्सा है वो उसको दे दिया। माल और दौलत बाप का, बेटे का इसमें कोई हक नहीं है, हक नहीं बनता। अगर बाप ना दे तो ये हक बाप की तरफ से उसको दिया गया है। तो बेटा एक पराये मुल्क में जाकर अपने सारे धन दौलत को जो विरासत में उसे मिली थी उसे लुटा देता है, फहाशी में, जुए में, और यहां तक कि सारा का सारा पैसा वो बर्बाद करके अपने आप को भी बर्बादी के दहाने पर लाता है। वो इतना बेबस हो जाता है कि खाना खाने के लिए एक सूअर के गोल में जाकर उसके मालिक से कहता है कि मुझे इजाजत दे, जो सूअर खाते हैं मैं उससे ही खाऊं, अपने पेट भरूं। इतनी अपनी जिंदगी में वो मुश्किलात वो खुद लाता है कि एक दिन वो ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि मेरे बाप के घर में उनके नौकर चाकर, बल्कि उनमें से गरीब तरीन नौकर, कम तरीन नौकर जो है, उनकी हालत भी मुझसे कहीं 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 ज्यादा भला है। तो वो ये कहता है कि मैं जाकर अपने बाप के पैरों पर पढ़कर मुआफी मांगूंगा और कहूंगा, ए बाप, मैं तेरे बेटे होने का लायक भी नहीं, मुझे अपने एक नौकरों में से चुन, कमतरीन नौकरों में से चुन। मैंने तेरे खिलाफ, खुदा के खिलाफ गुनाह किया है। मगर बाप की सोच क्या है? बाप ये सब कुछ जानता है कि बेटे ने गलत कदम उठाया है, मजबूर होकर उसे उसकी इजाजत देता है। बाप मुंतजर रहता है, हमेशा बाला खाने में खिड़की खोलकर, हमेशा और रो रो कर, दुआ कर करके वो मुंतजर रहता है बेटे का कि कब उसका बेटा वापस लौटेगा। एक दिन जब उसे खबर मिलती है और वो देखता है कि बेटा लौट रहा है, तो वो सब कुछ भूल कर दौड़ कर बेटे को खुशामद करने के लिए, उसे अपने आगोश में लेने के लिए वो भागता है। वो पीरा मर्द है, वो पीरा मर्द है, वो बूढ़ा है, बूढ़ा इंसान है, मगर वो ये सब कुछ इस वजह से करता है कि वो मेहरबान है, उसकी मोहब्बत जो है वो अजीम है, उसका फजल जो है वो यकीनी अजीम है, और उसे अपने गले लगा देता है और नौकरों से कहता है कि भेड़ों में से, बकरियों में से सबसे चाको चौबंद उन जानवरों में से एक ज़बाह कर, क्योंकि हम यहां पर शादी मनाएंगे, शादमानी मनाएंगे, क्योंकि मेरा बेटा वापस आया है। उनका बड़ा बेटा आकर बाप से कहता है, अब्बा जान, मैं हमेशा तेरे साथ रहा,
تیری خاطر تواضع کرتا رہا، تیری سب اصولوں اور سب قوانین کو میں نے دل و جان سے پورا کیا۔ میرے لیے کبھی تو نے ایسی شادمانی نہیں منائی، ایسا توئے نہیں کیا، تو اس کے لیے کیوں؟ باپ نے کہا بیٹا تو ہمیشہ سے میرے ساتھ رہا، زندہ، یہ تیرا بھائی مر چکا تھا اور وہ اب زندہ لوٹ آیا ہے۔ خداوند کی نگاہیں، خداوند کی رحمتیں، اس کا فضل ہمارے لیے بالکل ویسا ہی ہے۔ یہ در حقیقت یہ مثال خداوند یسوع مسیح نے ایک عکس کے طور پر ہمیں دیا ہے۔ در حقیقت یہ خداوند کی کہانی ہے۔ ہم بھٹکے ہوئے لوگوں کے لیے وہ منتظر ہے کہ ہم واپس کب لوٹیں گے۔ ایسی کہانی، ایسی تمثیل آپ کو کہیں بھی کسی بھی فلسفے میں نہیں ملے گی۔ خداوند بہت ہی مہربان خداوند ہے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے۔ جب ہم در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں، گنہگار ہیں، مصائب میں گھرے ہوئے ہیں، تب وہ آغوش باز لے کر منتظر رہتا ہے۔ جب ہمیں سب کچھ ٹھکراتا ہے، وہ ہماری خاطر روتا ہے اور منتظر رہتا ہے۔ سب نے گناہ گار کو نظروں سے جب گرا دیا، تو نے مسیح مہربان اپنے گلے لگا لیا۔ دیکھا گیا نا آپ سے کہ میں گناہ میں مروں، دیکھا گیا نا آپ سے کہ میں گناہ میں مروں، میری نجات کے لیے خون جگر بہا دیا، تو نے مسیح مہربان مجھ کو گلے لگا لیا۔ واقعی طور پر خداوند یسوع مسیح کی آمد، ہم ولادت مسیح، میلاد مسیح کی تجلیل کر رہے ہیں۔ یہ دسمبر کا مہینہ ہے۔ در حقیقت وہ یگانہ شخص ہے جو پیدا ہوا ہماری خاطر قربان ہونے کے لیے۔ اس کی عظمت کی ہم جتنی بھی کہیں کم ہے۔ آپ دوسرے جتنے بھی مذاہب ہیں ان کے قائدین کو دیکھیں، ان میں سے کسی نے اپنی جان آپ کی خاطر نہیں دیا، بلکہ وہ تو اپنے مذہب کو، اپنے دین کو، اپنے رویے کو، اپنی چیزوں کو بڑھاوا دینے کے لیے اس نے لوگوں کی جانیں لی۔ مسیح وہ واحد خداوند ہے، ہمارا قائد، جس نے ہمیں بچانے کے لیے اپنی جان اس نے دی۔ اسی لیے اس کی عظمت کو ہم جتنا بھی سراہیں، جتنا بھی گن گائیں کم ہے۔ آج ہمارے ساتھ بھائی جیمز ہوں گے، ان کا رابطہ ہم سے منقطع ہوا ہے، تو میں ڈائل کروں گا۔ وقتی طور پر شاید آپ ایک آواز سنیں، مگر میں چاہتا ہوں کہ ساتھ رابطہ کروں تاکہ ان سے خدا کا مقدس کلام ہم سنیں، تاکہ ان سے اس مسیح کے بارے میں سنیں جس کا پیار ہمارے لیے بہت ہی عظیم ہے، جس کا پیار ہمارے لیے واقعی طور پر بہت ہی عظیم ہے۔ بھائی جیمز، خوش آمدید اس پروگرام میں پھر سے۔ السلام علیکم، میری طرف سے آپ سب کو ایڈوانس میں میری کرسمس۔ ہم خداوند کے کافی شکر گزار ہیں کہ خداوند نے ایک بار پھر ہماری زندگی میں ہمیں ایک اور دسمبر دیکھنے کا موقع دیا۔
ایک ایسا مہینہ جو ہمارے لیے باعث برکت اور باعث فیض ہے. یہ ایک ایسا مہینہ ہے کہ خدا نے اپنا جو اکلوتا بیٹا ہے اس کو دنیا میں بھیج دیا، جس کی وسیلے سے سارے انسانیت نے ہمیشہ کے لیے گناہوں سے نجات حاصل کی ہے. خداوند نے یسوع مسیح کے دنیا میں آنے کے بار بار پہلے جو انبیاء کرام تھے ان کے ذریعے خدا نے خوشخبری سنائی کہ ایک ایسا اپنا بیٹا دنیا میں بھیجے گا جو ایک غیر شادی شدہ عورت جس کا نام مریم ہوگی اس سے پیدا ہوگا، اور اس کے وسیلے سے سب لوگ جو ہے وہ گناہ سے نجات پائیں گے. جیسا کہ عیسائیہ کتاب جو ہے وہ 7 نمبر باب 14 نمبر آیات میں لکھا ہے کہ لیکن خداوند آپ تم کو ایک نشان بخشے گا. دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا چنے گی اور وہ اس کا نام امانویل رکھے گی. یہ عیسائیہ نبی جو ہے وہ یسوع مسیح کے آنے کی جو خوشخبری ہے وہ ہمیں کہتا ہے کہ میرے بعد جو ہے وہ ایک ایسا خداوند کا اکلوتا بیٹا آئے گا جو ساری انسانیت کو گناہوں سے ہمیشہ کے لیے نجات دے گا. اسی عیسائیہ کی کتاب 9 نمبر باب 6 نمبر آیت میں لکھا ہے کہ اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ ہوگا. اسی طرح کلام خداوندی نے متی کی جو انجیل ہے 18ویں جو پہلا باپ 18ویں آیت سے لے کے 24ویں آیت تک بھی یسوع مسیح کے آنے کی جو وہ ہے وہ خوشخبری دی گئی ہے. اسی متی کے دوسرے باپ 1 تا 23 آیت میں بھی لوکا کی انجیل میں خوشخبری دی گئی ہے. پہلا باپ 26 آیت سے لے کر 38 تک خوشخبری کی وہ جو بات ہے وہ دی گئی ہے. تو ہمیں خداوند کی لاکھ بے شمار شکر ادا کرنی چاہیے کہ خدا نے ایک ایسا بیٹا بخش دیا کہ جس کے وسیلے سے ہمیں نجات حاصل ہوئی اور ہمیں خدا کی محبت حاصل ہوئی ہے. جیسا کہ یوحنا میں بھی لکھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو جائے بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. تو یسوع مسیح کے وسیلے سے ہم نے ہمیشہ کی زندگی پائی ہے. ہم نے جو وہ کامیابی کی زندگی ہے، یہ دنیا تو چند دنوں کی مہمان ہے، اصل مقصد جو ہے وہ ابدی زندگی ہے، وہ آنے والی زندگی ہے. تو یہ دسمبر کا مہینہ 25 دسمبر آج سے 2020 سال پہلے خدا نے جو ہے وہ کفاری مریم سے اپنا بیٹا، اپنا روحانی بیٹا دنیا میں بھیجا
اور ہمیں گناہوں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نجات دے دی، تو یہ انتہائی شکر گزاری کا مقام ہے۔ تو میں سب بھائیوں کو، سب بہنوں کو، مسیحی بھائیوں کو، ایماندار بھائیوں کو، جہاں بھی ہے، جدھر بھی ہے، دنیا کے جس کونے میں بھی ہے، دنیا کے جس مقام میں بھی ہے، جس رنگ و نسل سے تعلق رکھتے ہیں، جس قوم سے تعلق رکھتے ہیں، ہم ایک قوم ہے، ہم ایک خاندان کے مانند ہیں، اور ہمارے جسموں میں خداوند یسوع مسیح کی خون ہے، ہم سب ایک ہیں۔ میں ان سب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کرسمس کے حوالے سے۔ خدا کرے کہ یہ کرسمس اس دنیا میں اس کی وسیلے سے، روح القدس کے وسیلے سے، اس دنیا میں امن، آشتی اور جو خدا کی جو محبت کا جو پیغام ہے وہ سارے دنیا میں پھیل جائے، اور ساری دنیا، ساری مخلوق روح القدس کے وسیلے سے، یسوع مسیح کے وسیلے سے اس خلفشار سے بھی نجات پائے، کیونکہ یہی جو تعلیمات ہے، اسی خدا کا جو کلام ہے، اس کی تعلیمات ہے، یہ جو کرسچینٹی ہے، یہ جو مسیحت ہے، یہی ہمیں بند گلی سے نکال سکتے ہیں، یہی ہمیں راستہ دکھا سکتا ہے، یہی ہمیں سب مشکلات سے نکال سکتا ہے، اور مجھے تو کوئی بھی راستہ نظر نہیں آتا، اور مجھے کوئی جو ذریعہ ہے وہ نظر نہیں آتا۔ یہی ایک جو اردو میں کہتے ہیں، انگلش میں کہتے ہیں کہ یونیک کائنڈ آف وے، تو یہی ہے راستہ، یہی ہے حقیقت کا راستہ، یہی ہے نجات کا راستہ، یہی ہے کامیابی کا راستہ، یہی ہے خوشحالی کا راستہ، کہ خدا نے ہمیں ایمان کے نور سے منور کیا۔ اور ایک دفعہ پھر کہتا ہوں کہ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ایک دفعہ پھر یہ دسمبر دیکھنے کا موقع بھی دیا۔ ہمارے پچھلے سال بھی کئی تو ہمارے جانے والے ہیں جو ایماندار تھے، وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے، وہ ابدی بھی سو گئے ہیں۔ وہ خدا کرے کہ آئندہ سال بھی ہمیں دسمبر اور کرسمس دیکھنے کا موقع ملے، تاکہ ہم اس دن سے بھی جو ہے وہ برکت حاصل کر سکیں، جو فیض ہے، جو برکت ہے، جو روحانی غذا ہے، وہ ہم مزید حاصل کر سکیں۔ تو ایک دفعہ پھر میں سب بھائیوں کو، بہنوں کو جو دنیا میں جدھر بھی ہے، خصوصی طور پہ افغانستان اور پاکستان کے جو مسیحی بھائی بہنیں ہیں، یہ میں اس لیے کہتا ہوں کہ ان دونوں ممالک کے جو ایماندار ہیں وہ کافی مشکلات سے گزر رہے ہیں، ہاں جی، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہاں یا افغانستان میں ہماری مسیحیوں کی زندگی بہت سے خطرات سے لاحق ہے۔ تو خصوصی طور پہ ان دو ممالک کے جو ایماندار ہمارے بہنیں، ہمارے بھائی ہیں، چھوٹے ہیں، بڑے ہیں، ان سب کو میری طرف سے میری کرسمس مبارک ہو۔ تو خدا کرے کہ ہم اس
आमीन आमीन। भाई जेम्स बहुत शुक्रिया कलाम पढ़ने का, बहुत शुक्रिया अपना वक्त देने का। और मैं जानता हूं कि आप कुछ 1-2 घंटे पहले आप अस्पताल में थे, कोई अजीज़ बीमार थे, तो हम उनके लिए भी दुआ करेंगे, आपके लिए भी दुआ करेंगे। मैं जानता हूं कि जहां आप हैं ये बहुत ही मुश्किल जगह है। अपने आप को यहाँ तक मसीही कहना, क्या हो कि अगर आप मुसलमान थे पहले और अब आपने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया तो वो और भी मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो हम आपके लिए दुआ करते रहेंगे। और बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम में आने का और कलाम पढ़ने का। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपकी खिदमत के साथ हो, खुदावंद आपके घर वालों के साथ हो और संगति के साथ हो। भाई बहुत शुक्रिया। थैंक यू, आपके साथ हूँ। आमीन आमीन। और मैं खुदावंद का मशकूर व ममनून हूँ फिर से भाई का कि भाई ने हमें ये मौका दिया और इस प्रोग्राम में वो तशरीफ़ लाए। अब मज़ीद क्योंकि टेलीफोन का मामला है और आवाज़ भी सही नहीं आ रही है, इसलिए मैंने चाहा जिन आयात को भाई ने लिया है उन आयात को लेकर ज़्यादा इस पर रोशनी डालूं ताकि ज़्यादा हम इसको समझ सकें। खुदावंद यीशु मसीह के बारे में नबूवतें जो हुई वो बहुत पहले से हुई। जब इंसान ने खुदा के खिलाफ गुनाह किया तो हम किताब पैदाइश में पढ़ते हैं कि खुदावंद ने सबसे पहले नबूवत की कि वो एक निजात दहिंदे को भेजेगा जो औरत का नस्ल होगा, मर्द का नहीं, औरत का नस्ल होगा। और फिर मुकर्ररन उसी को लेकर हम यशायाह की किताब में पढ़ते हैं, यशायाह के नबूवत के किताब में, जो कि खुदावंद के रूह से लिया गया है। लेकिन खुदावंद आप तुमको एक निशान बख्शेगा, देखो एक कुमारी हामिला होगी और बेटा पैदा होगा और उसका नाम इम्मानुएल रखेगी। तो ये बहुत ही अहम है कि हम इस पर सोचें। खुदावंद ने अपनी नबूवत सारे अहद अतीक में, पुराने अहदनामे में, पूरे के पूरे अहदनामे में 12 बार अनबिया की वसातत से हमें ये नबूवतें दी हैं कि खुदावंद अपना निजात दहिंदा भेजेगा, अपना निजात दहिंदा हमारे लिए, हम इंसानों के लिए भेजेगा ताकि वक्त मुअय्यन पर वो पूरा हो। और आज से लगभग 20 सदियों पहले हमने देखा कि खुदावंद ने खुद जिस्म इंसानी पहनकर हमारे बीच में आए, खुद जिस्म इंसानी पहनकर वो हमारे बीच में आए। और वो बादशाह, वो कायनात का खालिक व मालिक, उसने हमें ये वादा दिया कि वो है कौन दर हकीकत। इसी वजह से यशायाह की नबूवत के किताब में और उसके 9 बाब में अगर 6 आयत से पढ़ें तो यहाँ पर लिखा हुआ है, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद होगा, एक लड़का तवल्लुद होगा और हमको एक बेटा बख्शा गया। तो तवल्लुद हुआ और बख्शा गया। तवल्लुद हुआ यानी पहले से खुदावंद ने ये तदारुक हमारे लिए किया था। ये जरा गौर करें, इस आयत पर जरा गौर करें। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ पहले से। हालांकि अगर इस आयत को हम बगौर पढ़ें, इसकी तारीख को पढ़ें, तो ये तकरीबन 7 सदियों पहले ये हमारे लिए दिया गया था और 7 सदियों के बाद ये हमारे लिए पूरा हुआ। खुदावंद ने वाज़े किया है हमारे लिए ये वाज़े किया है कि ये नबूवत खुदावंद के लिए अज़ल से लेकर तहिया किया हुआ था उसने। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ, ये नहीं कि तवल्लुद होगा, तवल्लुद हुआ। For unto us a child is born
and unto us a son is given, पहले से दिया गया है, और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी। अब ये आइंदा की बात, बख्शा गया ये अजली है, पहले से खुदावन ने इसका तदारुक किया हुआ था, पहले से खुदावन ने इसका तहिया किया हुआ था, ये तहिया पहले से है हमारे लिए। मगर उसके बाद हम पढ़ते हैं और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब मुशीर। और मैं यहां पर थोड़ा सा कलमात को बेजा करना चाहता हूं, यानी एक कलमे को दूसरे कलमे के अवज रखना चाहता हूं। यहां 4 इस्म है, 4 नाम हैं खुदावन के, 5 नहीं है, 4 हैं। हर नाम के 2 हर्फ हैं, और पहले यहां पर जो दिया गया है अजीब मुशीर, ये अजीब मुशीर नहीं बल्कि मुशीर अजीब है। अब मुशाविर दुनिया में बहुत हैं, मशवरा दहिंदा बहुत हैं, मगर उनमें एक भी अजीब नहीं है, उनमें एक भी ऐसा नहीं कि हम ताज्जुब करें कि भाई ये हिकमत कैसी हिकमत है। सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह ही वो मुशीर अजीब है, अजीब मुशीर नहीं, मुशीर अजीब है, जिसकी मुशावरत हमारे लिए अजीब और बाबरकत है। और फिर वो खुदाए कादिर है, वो खुदाए कादिर है, और फिर अबदियत का बाप, हमेशा से वो हमारा बाप है, और सलामती का शहजादा, सलामती का शहजादा, जिसके बगैर इस दुनिया में हमारे लिए कोई सलामती है ही नहीं। आप देखें अफगानिस्तान की हालत, मेरा आबाई मुल्क, पाकिस्तान की ही हालत को देखें या हिंदुस्तान की हालत को, हमेशा झड़पें होती रहती हैं। और दुनिया के हालात को देखें, कोरोना वायरस ने कितना हंगामा मचाया हुआ है, और बहुत से अफ्रीकी ममालिक में भी लोग भूख से मर रहे हैं, मुश्किलात का सामना है। और मुहाजिरीन की तादाद को देखें, चाहे वो सीरिया से हों, चाहे वो लीबिया के रास्ते यूरोप में आने वाले अफ्रीकी मुहाजिरीन हों, चाहे वो अफ़गान हों और पाकिस्तानी हों और ईरानी हों। क्या आप जानते हैं बहुत से पाकिस्तानी अपने आप को अफ़गान कहकर वो मुहाजिरीन के बीच में आते हैं ताकि उनको कबूली मिले यूरोपी ममालिक में। बहुत से ऐसे हैं, मुझे फ़ोन करते रहते हैं कि भाई आप मेरी खातिर ये कह दें कि मैं एक अफ़गान हूँ ताकि मुझे यहाँ पर अकामत मिले। मैं झूठ तो कह नहीं सकता, मुतासिफाना मैं ये कर नहीं सकता, लोग मुझसे राबिता करते रहते हैं। मगर क्यों ऐसा करते हैं? लोग झूठ बोलकर भी अपने आप के लिए एक सलामती, एक अमन की जगह, एक ऐसी जगह जहां पर वो अच्छी तरह से कमाए, उनकी रहन सहन थोड़ी सी बेहतर हो, वहां पर कवानीन उनके खिलाफ ना हो, उनको काफिर ना कहे, उनको मुर्तद ना कहे, या उनको कोई और दुख ना मिले। किसी ने कहा कि हमारे बहुत से मुसलमान अजीज़ जो हैं वो यूरोपी ममालिक में आते हैं, और किन ममालिक से आते हैं मुहाजिर होकर? इस्लामी ममालिक से आते हैं। और किन कवानीन से वो फरार होकर यानी भाग कर आते हैं? यूरोप और अमेरिका और कनाडा और ऑस्ट्रेलिया, इस्लामी कवानीन की वजह से, इस्लामी शरीयत की वजह से। और फिर यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर वो क्या देखना चाहते हैं? वो ही इस्लामी कवानीन देखना चाहते हैं। खुदाबंद न इस्लामी, न मसीही, न यहूदी, न हिंदू, न कोई कवानीन, बल्कि किताब मुक़द्दस के जो कवानीन है, जो मोहब्बत और सलामती के कवानीन हैं, जो खुदा के फजल के कवानीन हैं, वो चाहता है हमारे लिए, और वो बिना झूठ बोले हमें देना चाहता है। इसके लिए हमें पैसा खर्चना नहीं पड़ेगा, इसके लिए हमें दुख नहीं सहने पड़ेंगे, इसके लिए हम कश्तियों में डूबने की तरफ नहीं जा रहे, जैसे कि बहुत से मुहाजिरीन जो ऑस्ट्रेलिया में जाते हैं वो डूब जाते हैं, या दरियाए मेडिटेरेनियन सी में वो डूब जाते हैं जब वो तुर्की से यूनान की तरफ जाते हैं।
हर रोज़ हम खबरों में पढ़ते हैं, अफ़गान है, ईरानी है या वो पाकिस्तानी जो कि अपने आप को अफ़गान कहकर एक बेहतर ज़िंदगी की तरफ यूरोप आना चाहते हैं, तो उनमें से कई के कश्तियां जो हैं वो डूब जाते हैं और वो मुश्किलात में पड़ जाते हैं। क्यों ऐसा करते हैं? ताकि उनको एक अच्छी और बेहतर ज़िंदगी मिले। खुदावन फरमाता है कि उन सबसे बेहतर ज़िंदगी मैं तुम्हें देना चाहता हूं, वो सलामती देना चाहता हूं जिसका आपके मुल्क ने कभी ना दिया हो, आपके मजहब ने, आपके दीन ने, आपके फलसफे ने कभी आपको मुहैया ना किया हो। मैं वो सलामती आपको देना चाहता हूं, क्योंकि सल्तनत मेरे कंधे पर है। सल्तनत, कैसी सल्तनत? वो जो अजीब मुशावरत का सल्तनत है, जो कि खुदाए कादिर की अपनी सल्तनत है, जो कि हमारा अबदी बाप है, मेहरबान बाप है, जिसके हाथों में हम हमेशा महफूज हैं। वो सिर्फ हमारा अबदी बाप ही नहीं, बल्कि हमारे दिलों के लिए, रूह रवां के लिए, हमारी जिंदगी के लिए, हमारे आइंदा के लिए वो सलामती का शहजादा भी है। जब हम यूहन्ना की इंजील को पढ़ते हैं और उसके 14 बाब में आते हैं, तो यूहन्ना की इंजील उसके 14 बाब में हम खुदा के मुक़द्दस कलाम में पढ़ते हैं, खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं, मैं अपनी सलामती तुम्हें दिए देता हूं, वो सलामती नहीं जो दुनिया वादा करते हैं, मैं अपनी सलामती देता हूं, डरो मत, मुस्तरिब ना हो, क्योंकि मेरी सलामती जो है वो अबदी सलामती है, दुनिया की मानिंद नहीं। जब मैं हिंदुस्तान में था तो वहाँ पर एक चॉकलेट टॉफ़ी का कमर्शियल आता था हमेशा टीवी पर, और दो जनरल होते हैं जो कि लड़ते हैं, दो ममालिक के बीच में लड़ाई है, और फिर एक दिन लड़ाई ख़त्म करके, जंग ख़त्म करके वो बिल्कुल दोनों मुल्क के मर्ज यानी बॉर्डर पर बैठ जाते हैं। बहुत बड़ा टेबल होता है, एक जनरल उस तरफ तो दूसरा जनरल इस तरफ अपने मुल्क में, दोनों बैठकर और वो टाफ़ी लाते हैं, टाफ़ी का एक बहुत ही गुंचा लाकर उनके सामने रखते हैं, तो दोनों टाफ़ियों में से लेकर अपने मुंह में डालते हैं। तो वो एक कहता है टाफ़ी, तो दूसरा जो है वो कहता है नहीं ये काफ़ी है, क्योंकि टाफ़ी जो है वो काफ़ी की मज़े से सजाया हुआ है, काफ़ी बीन से बनाया हुआ है, और उसमें उन्होंने शायद टाफ़ी की जो चीज़ें हैं वो भी डाला हो। एक के लिए काफ़ी है तो दूसरे के लिए टाफ़ी है, और काफ़ी टाफ़ी काफ़ी टाफ़ी काफ़ी टाफ़ी कहकर ये फिर से लड़ पड़ते हैं। तो इंसान की सलामती जो है, इंसान का सुलहनामा जो है, हम सुलह के लिए, सलामती के लिए भटकते रहते हैं। यूनाइटेड नेशन ये काम करता है, बहुत से ममालिक हैं वो ये हमेशा मीटिंगें करते हैं वगैरह वगैरह ताकि सलामती बहाल हो। अफ़गानिस्तान ही की हालत को देखें, अब कतर में बहुत से महीनों बल्कि 1-2 साल हुआ है कि वो मुज़ाकरात करते हैं तालिबान के बीच में ताकि अफ़गानिस्तान में सलामती हो, और तालिबान ने पता है कल क्या कहा कि हम फिर से बम रखना चाहते हैं, हम फिर से लोगों का कत्ले आम करना चाहते हैं, क्योंकि हकीकी सलामती इंसान की कोशिशों में है ही नहीं। हकीकी सलामती जो है वो सिर्फ और सिर्फ इस किताब के पैगाम में है। इस किताब, कोई और किताब नहीं, कोई और किताब नहीं, बल्कि इस किताब के अजीम पैगाम में है। इस किताब को पढ़ें और उसमें आपको ये सलामती मिलेगी जो यहाँ पर दर्ज है। और हमको एक बेटा बख्शा, इसलिए कि हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अजीब मुशीर, खुदाए कादिर, अबदियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। और 7 आयत में हम क्या पढ़ते हैं? उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा ना होगी। इंसानी सलामती जो है, इंसानी सुलहनामा जो है, वो यहीं पर रहेंगे और जाती रहेंगे,
اور ہمیشہ ہم اسے توڑتے رہیں گے، مگر خداوند کی سلطنت کے اقبال نہیں، اور خداوند کی سلامتی کی کچھ انتہا ہی نہیں ہے، لا انتہا۔ وہ داؤد کے تخت اور اس کی مملکت پر آج سے ابد تک حکمران رہے گا، جس کے متعلق خداوند نے یہ نبوت کی۔ اور پھر کیا لکھا ہوا ہے؟ اور عدالت اور صداقت سے اسے قیام بخشے گا، رب الافواج کی غیوری یہ کرے گی۔ وہ خداوند جو غیرت مند خداوند ہے، اس نے یہ وعدہ دیا ہے اور وہ مکرے گا کبھی نہیں اپنے وعدے سے، وہ کبھی مکرے گا نہیں اپنے وعدے سے، اور وہ اپنے وعدے پر اٹل ہے، جیسا کہ وہ خود اٹل ہے، جیسا کہ خود ابدی ہے، جیسا کہ وہ خود قائم ہے۔ اس کے وعدے بھی ہمارے لیے قائم ہیں، اٹل ہیں، اس کے وعدے بھی ہمارے لیے مصمم ہیں، اس کے وعدے بھی ہمارے لیے پکے ہیں، جس پر ہم اعتماد کر سکتے ہیں۔ کسی اور چیز پر ہم اعتماد نہیں کر سکتے بجز خداوند کے وعدے۔ حقیقی خداوند، زندہ خداوند، نہ وہ خدائیں جو کہ انسانوں نے اپنے لیے بنایا ہے، وہ نہیں، بلکہ حقیقی اور زندہ خداوند، اس کتاب مقدس کا مؤلف، اس کتاب مقدس کا تحریر کنندہ، اس کتاب مقدس کے لکھاری خداوند رب الافواج کی غیوری یہ وعدہ فرماتا ہے، اگر آپ اس پر ایمان لائیں۔ پچھلے سال جب میں اسرائیل گیا تھا تو وہاں پر کچھ ایسے جگہ بھی جانے کا موقع ملا جہاں پر خداوند یسوع مسیح کے تولد کے بارے میں تھا، اور ان میں سے ایک بیت لحم یہودیہ یا پھر افراتا یا بیت لاحوم جیسے کہ پرانا نام ہے، یا پھر بیت لحم جو کہ عربی میں گوشت کا گھر یا عبرانی میں روٹی کا گھر مانا جاتا ہے، وہاں پر بھی جانا ہوا۔ اور میں ناصرہ بھی گیا جہاں پر خداوند یسوع مسیح ننا جب وہ مہاجر ہوئے مصر سے واپس آئے اور وہیں پر وہ بڑے ہوئے۔ ناصرہ بھی گئے ہم، اور اس کے بعد میں اودات گیا۔ اودات وہ جگہ ہے جہاں سے وہ ستارہ شناس، جہاں سے وہ مجوسی واپس اپنے گھر لوٹے۔ تو میرے عزیز بھائی جو ہیں، جو میرے ساتھ تھے، وہاں پر ایک میکڈونلڈ تھا، انہوں نے کہا کہ جو مجوسی ہے اس راستے سے اس لیے آئے کیونکہ یہاں پر انہوں نے میکڈونلڈ میں ایک برگر بھی کھانا تھا۔ اس وقت میکڈونلڈ تھی ہی نہیں، مگر اس نے یہ مذاق کر کے کہا، مگر حقیقت یہ ہے کہ وہاں جا کر یہ اودات جو نیشنل پارک اسرائیل میں اور صحرا ہے، وہاں پر صحرائے نیگیو جسے کہتے ہیں، صحرائے نیگیو، اس راستے سے ہو کر وہ چلے گئے۔ تو میں نے یہ گیت جو ہے آج صبح ہی میں نے کچھ ان کلپس میں سے رکھ کر آیا مسیح دنیا میں تو اس میں رکھا ہوا ہے، آپ یہ گیت سنیں۔ مگر جب آپ یہ گیت سنیں گے تو توجہ کریں کہ خداوند ہمارا آسمانی باپ، ہمارا عجیب مشیر، جو مشیر عجیب ہے، جو قادر مطلق ہے، جو ہمارا باپ ہے اور سلامتی کا شہزادہ ہے، اس نے کس جگہ کو چنا؟ اس زمین کو چنا جہاں پر وہ خود مہاجر ہوئے، مشکلات میں پڑے ہماری خاطر۔ تو آئیے یہ گیت سنیں گے، گیت کے بعد مسیح دنیا میں تو انسانوں کو
بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر، کرے گا پار اس دنیا کو۔ آیا مسیح دنیا میں تو، انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر، کرے گا پار اس دنیا کو۔ دنیا گناہوں میں ڈوب رہی تھی، صادق گمراہ ہو رہے تھے۔ دنیا گناہوں میں ڈوب رہی تھی، صادق گمراہ ہو رہے تھے۔ چھوڑا آسمان بنا انسان، ملی نجات اس دنیا کو۔ آیا مسیح دنیا میں تو، انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر، کرے گا پار اس دنیا کو۔ بیت لحم کے میدانوں میں گدر یہ رات سو رہے تھے۔ بیت لحم کے میدانوں میں گدر یہ رات سو رہے تھے۔ سنا فرشتوں کی زباں، پیدا ہوا وہ مہرباں۔ آیا مسیح دنیا میں تو، انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر، کرے گا پار اس دنیا کو۔ عالموں نے کتابوں سے پڑھی پیدائش کی تفصیل، عالموں نے کتابوں سے پڑھی پیدائش کی تفصیل۔ چل دیے وہ بھی اونٹوں پر، تیرے حیات کا پیچھا کر۔ آیا مسیح دنیا میں تو، انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر، کرے گا پار اس دنیا کو۔ سمندر کی سب لہروں پر، دنیا کی ہر زبانوں پر، سمندر کی سب لہروں پر، دنیا کی ہر زبانوں پر، ہے اس کا نام ہے اس کا کام، سارا جہان لائے ایمان۔ آیا مسیح دنیا میں تو، انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر، کرے گا پار اس دنیا کو۔ واقعاً آیا مسیح دنیا میں تو، انسانوں کو، پاپیوں کو، گنہگاروں کو بچانے کے لیے۔ واقعاً خداوند مہربان ہے، واقعاً وہ آج آپ کو بچانا چاہتا ہے۔
بھائی ناصر نے یہاں پر میسج دیا ہے واٹس ایپ پر ہمارے لیے، اور ان کا پیغام گم ہو گیا، ابھی واپس آ گیا۔ پاسٹر صاحب میرے لیے دعا کریں، مہربانی ہوگی۔ میں ناصر ہوں پاکستان سے۔ بھائی ناصر، میں ضرور آپ کے لیے دعا کروں گا۔ اے خداوند، میں بھائی ناصر کے لیے دعا کرتا ہوں، جو بھی مشکلات ہیں ان کے لیے اے خداوند میں دعا کرتا ہوں تو ان کا مشکل کشا بن، ان کا ہاتھ پکڑ لے اے خداوند۔ اس نے تجھ پر اعتماد کیا ہے اے خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام سے۔ اور پھر بہن نرگس لکھتی ہیں، بھائی حسین، مجھے آپ کا پروگرام بہت پسند ہے۔ یہی پروگرام دیکھ دیکھ کر میں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا ہے۔ میں ہمیشہ منتظر رہتی ہوں اس پروگرام کو دیکھنے کے لیے۔ بھائی فریبرز نے متعارف کروایا تھا۔ بہن نرگس، خداوند آپ کو برکت دے، خداوند کی سلامتی آپ پر ہو، اور بہت شکریہ یہ پروگرام دیکھنے کا۔ میں روز لوگوں سے، افغانوں سے، پاکستانیوں سے، ایرانیوں سے ٹیلی فونز لیتا ہوں۔ میسیجز آتے ہیں کہ لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا ہے۔ پہلے وہ مسلمان تھے، شیعہ تھے، سنی تھے، کوئی بھی تھے، اور پھر انہوں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا ہے۔ خداوند کی سلامتی کو اپنے دل میں جگہ دیا ہے۔ اس سے بڑھ کر عظیم تحفہ ہمارے لیے کوئی بھی نہیں ہے، اور میں خداوند کا مشکور و ممنون ہوں اس کے لیے، اور میں شکر گزار ہوں کہ خداوند لوگوں کو نجات دے رہا ہے، ہر روز نجات دے رہا ہے۔ بہت سے میرے بھائی اور بہن یہ بھی لکھتے ہیں کہ آپ نے کتنا پیسہ لیا ہے، اور ان لوگوں کو جو کہ اس پروگرام میں آتے ہیں کتنا پیسہ آپ ان کو دیتے ہیں۔ اے کاش کوئی ایسا خزانہ ہوتا کہ بھئی میں بھی ایک صحیح سا کار خریدتا، ایک اچھا گھر خریدتا، ایک نہیں بلکہ 2-3 گھر خریدتے، اپنے بچوں کو دوستوں میں بھی بانٹ دیتا۔ مگر میرے لیے جو تحفہ، جو خزانہ ہے، وہ صرف کتاب مقدس ہے، صرف کتاب مقدس ہے۔ پچھلے پروگرام میں آپ نے بھائی ایلفی سے خدا کا کلام سنا، وہ اس کی گواہی دے سکتے ہیں کہ کس طرح سے میں جیتا تھا جب میں ہندوستان میں تھا، میری زندگی کیسی تھی جب میں پاکستان میں اور ہندوستان میں تھا۔ میں پاکستان میں بھی رہا ہوں۔ بھائی اسد لکھتے ہیں، ہائے بھائی اسد، آپ کو بھی ہائے، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ اگر آپ ہندوستانی ہیں تو آپ جانتے ہیں، دلی کا نقشہ آپ کو معلوم ہے۔ بدر پور جو صوبہ ہے، وہ بدر پور بارڈر جو ہے، جو ہریانہ اور دلی کے بیچ میں ایک بارڈر ہے، اس کا آپ کو معلوم ہے۔ میں جھگیوں میں رہتا تھا۔ وہاں پر جو جھگیاں ہوتی ہیں، جو بغیر لائٹس کے ہوتے ہیں، جن کے باتھ روم، کچن، بیڈ روم، لیونگ روم سبھی محدود ہو کر اتنا ہوتا ہے کہ سر ایک طرف تو پیر دوسری طرف کو لگتا ہے۔ میرے پاس بجلی نہیں تھی۔ میں بہت عرصہ وہاں پر رہا۔ وہیں سے میں نے خداوند کے کلام کے ترجمے کو شروع کیا۔ جی ہاں، اور جب میں کلیسیا جاتا تھا تو میرے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ میں ڈی ٹی سی کو دیتا۔ ڈی ٹی سی وہ دہلی ٹرانسپورٹ جو ہے، کارپوریشن کا جو بس ہے، اتنا پیسہ نہیں تھا میرے لیے۔ تو میں کلیسیا کے دن، جو یکشنبہ ہے، جو اتوار کا دن ہے، صبح بہت سویرے اٹھتا تھا، بدرپور بارڈر سے پیدل چل کر ویسٹ اینڈ، دلی کے دوسرے طرف تک میں پیدل چلتا تھا اپنے کلیسیا میں۔ جون کا مہینہ بہت گرم، بہت ہی گرم،
اور جون کے مہینے میں جو کپڑا میں پہنتا تھا ویسٹرن پہنچتے پہنچتے وہ بھیگ جاتا تھا پسینے سے، بہت ہی زیادہ بھیگ جاتا تھا، خارش ہوتی تھی جسم پر۔ اور پھر جو ویسٹ اینڈ ہے وہ تھوڑے سے دھنی لوگوں کی جگہ ہے، پیسے والوں کی جگہ ہے۔ وہاں پہنچ کر وہ جو فوارے ہوتے ہیں پانی کے، جو اپنی گراس کو یا اپنے سبزیوں کو وہ سیراب کرتے ہیں، تو میں اپنا کپڑا نکال کر، اپنا پیراہن نکال کر وہیں پہ دھوتا تھا، اور انہی فواروں سے میں کچھ نہاتا بھی، تاکہ جو پسینہ ہے، جو نمکین ہوا جسم ہے، وہ تھوڑی سی صاف ہو جائے۔ اور پھر میں اپنے پیراہن کو لے کر، اپنے قمیض کو لے کر یوں دوڑاتا تھا تاکہ وہ سوکھ جائے، یوں کر کے کرتا تھا تاکہ وہ سوکھ جائے۔ کبھی کبھار وہ جو سیٹ لوگ تھے وہ آوازیں بھی کرتے تھے، کیا کر رہے ہو یہاں پر، وہ بھی سہنے پڑتے تھے۔ مگر اس سے پہلے کہ عابدین کلیسیا میں آئیں، میں کلیسیا میں جا کر سوکھے پیراہن کو میں پہن کر کرسیوں کو آراستہ کرتا تھا۔ اگر آپ جانتے ہیں وہ اسکول، اس اسکول کا نام ماؤنٹ کارمل ہے، وہاں جاتا تھا۔ تو ماؤنٹ کارمل میں جو ہے ہماری کلیسیا تھی، اور میں آتا تھا بدرپور بارڈر سے پیدل، 2-3 کبھی کبھار 4 گھنٹے بھی لگ سکتے تھے مجھے پیدل چلتے چلتے۔ تو میں نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا خداوند کہہ کر، جو چیزیں صحیح ہیں وہ بہت ہی زیادہ ہے میرے لیے، مگر میں ان سب چیزوں کو کوڑے کی مانند سمجھتا ہوں، کیونکہ جو خزانہ مجھے ملا ہے، خداوند یسوع مسیح جو میرا اصلی خزانہ ہے، حیات ابدی، اس کی وساطت سے زندگی میں جو دکھ میں نے سہے ہیں، یا میری انگلیوں پر جو نشانات ہیں، بجلی کا کرنٹ مجھے دیا گیا ہے کیونکہ کتاب مقدس کے ساتھ مجھے پکڑا گیا، جیل میں نے سہے، آل انڈیا انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں بستری تھا کئی مہینے، کیونکہ اتنی پٹائی ہوئی میرے لیے مسلمانوں کی جانب سے۔ جب میں پیچھے دیکھتا ہوں ان سب چیزوں کو، میں تو بھول ہی گیا ہوں کتنی بار میری پٹائی ہوئی ہے۔ میں کہتا ہوں خداوند میں شکر گزار ہوں کہ میری پٹائی اس وجہ سے ہوئی کیونکہ میں تیرا پیروکار ہوں، اس لیے نہیں کہ میں چور ہوں، جھوٹا ہوں، اس لیے نہیں کہ میں متمع ہوں، بلکہ اس لیے کہ میرا سب کچھ تو ہے اے خداوند، خداوند میرا چوپان ہے اور مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ اس نے مجھے حیات جاوداں بخشا ہے، اور آخری سانس تک میں اس کا گواہ رہوں گا۔ یہ ہے میری اصلی دولت۔ بھائی عزیز محمد سلام لکھتے ہیں، سلام آپ پر بھی، اور کامران مسیح پریز دا لارڈ لکھتے ہیں، خداوند آپ کے ساتھ ہو کامران مسیح۔ اور پھر آئی ایم ویٹنگ فار یور پروگرام، بہت شکریہ منتظر رہنے کا، بہت شکریہ۔ اسٹے بلیسڈ، آمین۔ بہن عطیہ لکھتی ہیں، بہن ہیلن گاڈ بلیس یو برادر جیمز، خداوند کا شکر ہے برادر جیمز کے لیے اور بہن ہیلن کے لیے۔ Thank you, Father, that you gave Jesus Christ, your Son, for the forgiveness of our sins. ہاں اے خداوند شکر گزار ہیں ہم اس عظیم تحفے کے لیے۔ We pray for Afghans and for Pakistanis Christians. آمین۔ عبدالحلیم غزنوی لکھتے ہیں، فقط برائے گمراہی چند تھا بے خبر از دین راہ غلط۔ نہیں، ہم گمراہی کی طرف نہیں، بلکہ ہم راہ دکھاتے ہیں لوگوں کو، ہم صرف راہ دکھاتے ہیں، اصلی راہ جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ بھائی عبدالحلیم غزنوی آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، خداوند بھائی عبدالحلیم غزنوی کے آنکھوں کو کھولا ہے، خداوند ان کو شفا دے تاکہ وہ تجھے خدائے زندہ کو، نجات دہندہ کو جان سکے۔ آمین آمین۔ عطیہ لکھتے ہیں، پریز دا لارڈ اینڈ آمین۔ شبانہ ہارون، گاڈ بلیس یو پاسٹر جی، پلیز پرے فار می اینڈ مائی فیملی۔ ضرور اے خداوند بہن شبانہ ہارون کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کے فیملی کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کے ساتھ رہے، تو ان کا مشکل کشا بنائے خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام سے، آمین۔ اور یہاں پر بھائی لکھتے ہیں کہ آپ
जवाब दें मुझे। भाई आपका टेलीफोन आया था, मैं माजरत चाहता हूँ, वक्त कम है, आप प्रोग्राम के बाद ज़रूर मुझसे बात कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया। लाइफ चेंजिंग वर्ड ऑफ द लॉर्ड, आमीन। खुदावन आपको बरकत दे। दानियाल इब्राहिमी आमीन लिखते हैं, खुदावन आपको भी बरकत दे और आप सबको खुदावन बरकत दे, क्योंकि खुदावन का कलाम हमें ये फरमाता है कि खुदावन आपसे मोहब्बत रखता है और वो चाहता है कि आपकी ज़िंदगी को तब्दील करे। वो तब्दीली असासन जो इंसान खुद नहीं कर सकता, मगर खुदावन की जानिब से ये मुमकिन है अगर हम खुदाए ज़िंदा यसु मसीह पर ईमान लाएं। मलिका बहन लिखते हैं, प्रे फॉर माई फैमिली। ज़रूर आए खुदावन, बहन मलिका हयात के लिए हम दुआ करते हैं। खुदावन तू उनके फैमिली के साथ रहे, उनके घराने के साथ रहे, उनको बरकत अता फरमा, उनके मुश्किल कुशा बन, खुदावन यीशु मसीह के नाम से आमीन। भाई पेत्रस नदीम, गुड मॉर्निंग पास्टर जी, खुदावन यीशु मसीह में आपकी सलामती हो, आपकी भी भाई, खुदावन आपको भी बरकत दे। क्रिसमस सब लोगों के लिए है, न कि सिर्फ मसीही लोगों के लिए। कोई माने या ना माने है, या ये सब लोगों के लिए है। आमीन आमीन। मैं मानता हूँ क्रिसमस सब के लिए है, क्योंकि खुदा ने दुनिया के लोगों से, पाकिस्तानियों से नहीं, अफ़गानों से नहीं, अमरीकियों से नहीं, दुनिया के लोगों से, पंजाबियों और सिंधियों के लिए नहीं, जाट और गुजर के लिए नहीं, फारसियों के लिए नहीं, बल्कि दुनिया के लोगों से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक न हो बल्कि अबदी ज़िंदगी पाए। खुदावन आपके साथ हो और खुदावन की सलामती आपके साथ हो। हमारा प्रोग्राम आज यहीं पे ख़त्म हो रहा है और मैं दुआ करता हूँ कि खुदावन आपको बरकत दे। अगले प्रोग्राम में हम आपको बैतलहम की सैर करवाएंगे। एक 28 मिनट का प्रोग्राम है। भाई मैं आपका फ़ोन लिए लेता हूँ, मगर आप रहें, हमारे साथ रहें। खुदा आपके साथ हो, खुदा की सलामती आपके साथ हो। आमीन आमीन।